اتمنى بس محمدور تميمون عاشق سيغو يس عشق نار تجي سن سن پردلس پن نئی پا عاشق سيغو يس عشق نار تجي سن سن پردلس پن نئی پا عشقن دو دیاس ونیج سنے سوی ادواتی اللہ گو یمیس یو دو دی کتی سنے دلس یمیس یو حضور علیہ السلام و سلام دلس مل پچ پچ وس اللہ تمی دو بلال اچ قدر دنگل زنے پشکیا زنے سوچ بیٹھوا علمدار کرن بیان علمداری ملک کشمیر یم کشرن کشر پوٹ جت کرا دب لال اچ قدر دنگل زنے پشکیا زنے سوچ بیٹھوا مگر شم اچ قدر پون پور شم اچ قدر پون پور زانے مچھیا زانے پون پور نگا مچھ کیا چھ پتہ پون پور کیا چھ شم ہس کیا کر امچ قدر کو زائے لال یلی کھاڑن چھ ڈنگل کیمپینز سمندر مل یہ ایم سی پتا یہ لال کوتا قیمتی چھو چاروئیس کیا چھ پتا سوچ پیٹ وات لالچ قدر ڈنگل زائن پوش کیا زائن سوچ پیٹ وات چاروئیس کیا گئے خبر اس لیے وقت کیوں میانو عزیزو میانو جوانو تمیون جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرت سیدنا صدیقی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دن میانی نبی میں گزن کم آکان سی میانی محبوب میں گزن کم کان سی تل کیا کراک میانی یار دن ان نظر الہ وجہ کا یا رسول اللہ بوچھائی صرف تو دوہارو یس تھائل تھائل یہی کم گزما سی دن اس کیا جائے صدیق دن وہ سکون کہیں نہیں ملتا وہ سکون کہیں نہیں ملتا جو تیرے چہرے کو تکنے سے ملتا ہے جو آپ کے چہرے کو تکنے سے ملتا ہے حتا میانی جوان یز و دوہا رویاش یا تریب کر پروردگار و دوہا واللیلی دا سجا یہ من ظلف نازم تریب کر خدا واللیلی دا یغشا والنہاری دا تجلا یہ من مازا من تریب کری خدا دبیس مازا غلبسر و ما تغا مازا غلبسر و ما تغا یدہانت تریب کری خدا دبیس ما ینتق عن الہوا انہو الا وحی یوہا ایمن لشت مبارکن تریب کری خدا دبیس ید اللہ فوق ایدی یقسینی مبارک اس تریب کری خدا دبیس علم نشرح لکا صدرک حتا میانی جوان میمند یمیس تریب کری خدا یمیس رب تریب کرن والاست میمند میمیس محبوب سنشان کی تاست امس مرتب کیو تاست امس مقام کیو تاست یمیس رب دبی ورفعنا لکا دکر یمیس رب دبی و اما بنعمتی ربی کفہ دیس یمیس رب دبی ایمیانی نبی ولا سوف یوتی کا رب کا فطر دا ایمیانی جوان میمن ایمیز محبوب سوشان کیاش ایمیز خدا ونی یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا ایمیز رب ونی یا ایوہ المدسر ایمیز رب ونی یاسین والقرآن الحکیم ایمیز خدا ونی الرحمن علم القرآن مجھے یہ بتا اس نبی کی شان کیا ہوگی مصطفیٰ کا مقام کیا ہوگا اس آقا کا مقام کیا ہوگا یل امیس نبی سن محبت کج بسی
دلس منز تہ بین مز روزخ نہ بین مز روزخ نہ کہ اس من زبانی یوت اس محبت نبی پاکس مگر یم ساتن پریکٹیکل کرنش ور واتن اس وقت ہم پیچھے چلتے ہیں آگے نہیں جاتے بلکہ کہاں چلتے ہیں پیچھے مگر یل صحابن محبت سنو کاتما اے ہائے یل محبت سنو دل اندر حضرت امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ فرماون دب نبی پاک علیہ السلام چا ایک دو درام ظہر اس مقام ظہر اس فصل کرنے کی جائے دب نماز ہن وہ ٹائم ایت ون سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ تقدم الى المنبر اے صدیق کسی منبر شریف پر پڑھنا یو صحابن نماز یل صحابن نماز پڑھنا یو خود سیدنا صدیق اکبر من کو پہرا تو اور آو جناب محمد یل حضور اس پاکن فرماون مشو کوس نیارن سبحان خوشبو یا سیون صحابن یمن حضورن ہی خوشبو تل ترل فکر نبی نے تشریف لایا صحابہ چ کیا تمن نماز من امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرماون دبن حضور او سائٹ یمن صحابن ہی صف حضور او سائٹ صحابہ صف فرماون ال صف مغلا یک سجد حضور وید گڈنی کی صف ما سیدنا صدیق اکبر از تو کی شار یمو صحابہ و نماز مز کیا دست مبارک ال دست مبارک لا یک واین سیدنا صدیق اکبر چھ منبر پر ابو بکر صدیق کو خیال شاید چھ پیت کی نام محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دبن امام چھ تم ساتن بون کن وسن ال امام اس عذری اگر امام اس وضو پھٹ اگر امام بے کیا گچ گویا تیل چھو امام حسن بون تو بوت کن چھو حسن بیا لیکن صدیق کو نہ وضو ٹوٹا نہ کوئی اور چیز ہوا میں نے اے صدیق تو پیچھے کیوں جاتا ہے دب نبی پیچھے کھڑا ہے صدیق آگے کھڑا ہے میں نے صدیق وہ کیا کرو دب نانا میں امام نہیں صدیق دب ونچن میں امامت جیرو جو رد کے ونچوس نب امام کے میں نے صدیق کر یہی نماز پور حضورو کرو اس اشار دب اے ابو کہا کر سا یہی نماز مکمل لیکن صدیقی اکبر ہم دب نانا یت نماز مند تعظیم نبی یت نماز مند محبت نبی یت نماز مند احترام نبی یت نماز مند خیال نبی وہ نماز نماز ہی نہیں حتم یعنی جوانا سیدنا صدیقی اکبر چھپون وسا حضور چھپرون کن خسن وین چھن نائی سر پر ناون نماز محمد رسول اللہ کے تیتی پیر چھو حضور پر ناون نماز یت پیر صدیق کی اکبر انتر حضور چدو چن پھرن سلام خبر پھرن سلام مخاطب کو ابو کہا فاسی جس نیچویس حضرت سیدنا صدیقی اکبر جب میں اے صدیق میں ونی میں نماز کر ادا یہی جب میں آقا یہ کہ دیکھ اوس ممکن جب میں کیا جا جب میں نبی شبیا مقتدی صدیق آشا امام بلکہ صدیق شبیا مقتدی نبی شبیا امام کاتمان نماز من ادب کرن کمس جناب محمد اے وضو مسا پھٹن کہاں چیز مسا گسن میں صدیق تو نے نماز کو پیچھے پیچھے حضور سیو سو خدا یا سید کلام کرن سیو سو رب سید کلام کرن سیو سو پروردگار سید کلام کرن اللہ اکبر وقت کیوں میانو جوانو تمی فرماون اگر نماز مز کنش گار سید کلام کرو نمازہ مکلیو نمازہ گئیو فشت نمازہ گئی ساری مختم لیکن یم سادن رب فرماون اگر بنی نماز ملاس می پنن استاد علامہ داوودی رحمت اللہ داوودی صاحب اور ایت باس نماز مزی کھڑا یہ کر نماز مل السلام علیکم کیا کہے بوشوس نماز پڑھن یا اور حساب کمرہ میں بوش کمرہ میں نماز پڑھن ام کو السلام علیکم میں تو تمی نماز مزی واپس جواب میں کو خیال سہرا استاد میں کو نماز مزی وعلیکم السلام نماز روزہ کن مگلے مگلے فاسد گئے منچ نو نماز واجب نو پارے وانی نی نماز کیا میں کیا کو جواب دو تم سلام گرس لیکن ام ساتھ رب کائنات چی فرماون دبنا یل سن نماز پارک تو شکرن اللہ اکبر تعریف کنسی سبحانک اللہم و بحمدی کا تعریف کنسی الحمدللہ رب العالمین تعریف کنسی قل هو اللہ تعریف کنسی رکو اسم اللہ سبحان ربی اللہ تعریف کمسن سمی اللہ لمن حمیدہ تعریف کمسن سجدہ اسم اللہ تو سبحان ربی اللہ
تعریف کمی سی گویا نماز مل چی تعریف کمی سی وی مگر سید کلام لیکن ونی لطحیات الجوڑو نگرت حیات للہ و صلوات و طیبات شدوی گوس اللہم صلی على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك من نماز آیا گنا سلام میں نے مصطفیٰ کو نہیں پڑھی رب دپن ہو نماز میں سورہ یاسین پڑھن والا ہو نماز میں سورہ الرحمن پڑھن والا ہو نماز میں سورہ قرآن پڑھن والا تھا چھے اک پیچ سجو اچھے اک پیچ سجو مل مولا کمی سی دپن السلام علیک یا ایها النبی مزمز خدا صاحبہ کیا جی دپنی جس کا لسن سلام کا رکھ مینس رسول خدا مزمز مولا چاہی دپت نماز مز کنش گرس جواب جن چن جائز سکیاز من ہے ایک سلام کرن دپن سدوب بھائی گرس یک سی سلام من انتمس کر جو میرا اپنا ہے سوان مائی گرس مجھے سلام جواب لیکن یہ چھتے مس ونن سلام کر یہ مس خدا ینون سمدنا فتد اللہ فکانکا بکو سین او ادنا تمی ون شہر شان تد چھوک پانے کری تب سون چاہ دل پز پڑ بس محمد باقی کو زبانی مانو سجوک ستی مانان تو یہ کو زبانی زبانی کرانے سے اللہ اکبر کور زبانی زبانی پور الحمدللہ رب مگر رب دفع کامیاب چھو تیمائی لک کامیاب چھو قد افلح من تزکا کامیاب چھو تیمائی یہ مو پانن زہیر تی پاک کرت یعنی یہ مو پنن وجود پاک کر تیمائیش کیا پاک کرن کیا گو دبا سران کران کران پاک چھن سبدا تیل چھن گاڑ تو ودر آب مزے کھاسے کھا اگر سران کران کران انسان کیا سب دی تیل ماش گاڑ کھاسن ایم آب مزے تیل چھن سو ودر تی کھاسن تیم آب مزے گویا ایمسی چھن پاک سبدن مولا یہ کیا پوائی کی دپن پانی اچھ بچا گئی گناہ گئی پانی اچھی ہوئی قد افلح من تزکا اچھی ہوئی پاک کرن اچھنو بکر صبح شمپو سے سران دوہی دوہی کر سران دوہی دوہی لاغ نئی پالو دوہی دوہی کر باقی چیز یہ پاکی نہیں پوائی کی کس پانین اچھ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو دبنی الانسان چو صبح بیدار گسن الانسان چو صبح حشار گسن بیدار گسن آن المیان نبی علیہ السلام فرمون جسمک ساری تان چو مخاطب گسن یاد زبان اللہ جسمک ساری تان چو مخاطب گسن یاد زبان کیا جزوانن اے زبان اگر چو سلامت روزک اشتی روزو سلامت اگر چو بگڑے یک اش بگڑو چانی خود برو
گویا اگر یہ زبان بچے غیبت کرنے نش فائش کلامو نش برایو نزنج سوری وجود چھ بجن کمو نش اللہ تمی فرمو حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دپن یم شخصن دون چیزن دس میں زمانت یم شخصن یم جوانن یم مومنن میں دون شخصن دون چیزن دس زمانت اس کو جنت میں جانے سے کوئی نہیں روکے گا حضور علیہ السلام اس کو رکھ ارن ٹاٹی نبی تمز چیز کام فرمون گڑنک چیز گئی زبان دویم چیز گئی شرمگا یم یمز چیز بنے بچائی گناگری نش گویا اس انسان کو جنت میں جانے سے کوئی نہیں روکے گا آم وقت کی میان جمانا یہ مئز چیز انسان اس کیا کرنا من زبان شرم تمی فرمائے حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرموک انسان اس امیس جوان اس دب نزیا معشر الشباب من استطاع منکم الباء دب نئی جوان اگر چا طاقت چی خاندر کرنک اگر سے طاقت چی خاندر کرنو تیل کیا کر خاندر یعنی خاندار ان پالنک اگر چا کیا چوئی اگر چا استطاعت چا نکاح کرنی تیل کر نکاح اے نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا جا دپن نکاح کرن سوید گز گوڑنک چیز چانی چشم گسن پاک نکاح سے کیا گز چشم پاک دویم چیز گیش نکاح کرنے سے چان شرم گہ روز محفوظ حضور فرمو دون چیزن دیو میں گارنٹی یعنی زمانت تو ایک کریو نی یمو دیو چیزو سوید گونا گوڑنیوک چیز دویم چیز دپن شرم گہ یم شرم گہ بچنو یم بچو یہ شرم گہ گونا گری نش بدگری نش بے حیائی نش فرموک سویچو جنت اس تمی فرمو پروردگارن رب ذل جلالن دن اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قول فرمائیو للمؤمنین مومنن یغدو من ابصارهم دب پنج چشم تیو بن کن یہ کمن چون یا مومنن حکم حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو دبن قیامت کی دوہ رہی پروردگار عالمین ستن شخصن پنج سایستال یہ میں دون کہیں سایہ آئیسی سوائی ذات پائی کی حضرت مگر ہم دو رہی پروردگار کچن انسانن ستن شخصن ستن جوانن ستن اشخاصن ستن تیمن جوانن ستن تیمن مردن پنی سایس تلکن کمن ملتمو مزایس آخ شخص سو کسوز یا رسول اللہ دبن ور رجلو دعاتو امرحتو ذات حسن و جمال تیمن مزایس آخ جوان سو تیمن مزایس آخ انسان یہ میس خوبصورت لڑکی بلائی دبیا اے جوان میں سید کر گناہ اے جوان میں سید کر بے حیائی اے جوان میں سید کر بد کرداری مگر یہ گناہ کرن واجن خاتون یہ میس بلائی یہ بے حیاء خاتون یہ میس بلائی یہ بد کردار خاتون یہ میس بلائی اللہ ما جلال الدین سیوتی رحمت اللہ علیہ کرن بیان دبن یہ تم تربار جائی تل کڑائی منتران زبان بارین آئی گوڑی گٹھے دراؤن تیمن دوبتے میں ہر کل بادشان تو ہی کریو عیسیت قبول مگر یہ مومن کیا یہ مودب اس مار جائیں گے مٹ جائیں گے لیکن نبی کا دین کبھی نہیں چھوڑیں گے ہر کل بادشان دوب ان کو تیل میں ڈالو زندہی زلو گمتی لسم ونیل تریمیل بوئی سنوار واس لکڑ بوئی چھوئی من ما فرمامن امیستیل وار واس امیستی دوب گھے مانن چکچا چھئی سید یہ وقت اس واپس غلامانے محمد سے جان دینے سے نہیں ڈرتے یہ سر رہ جائے یا کٹ جائے کوئی پرواہ نہیں کرتے دنہ سیاج داغداری جناب محمد اس اچھے دیوان جناب نبی پاک علیہ السلام اس نہ کرو ان سودا آت ایمان اس گئے اس چن عیسیٰ تی مانن مگر تم آئین کے یہ میں آئی تو ایمان اس چن عیسیٰ تی مانن اس چن عیسیٰ تی مونمت پیغمبر مگر یہ تو ہی چھوانن تی شن مانن
فرماوان امدو بي منتره ونزاي دي تل قدائي ما فرماوان يتوي تل قدائي نزدی گنوك هر قل بات جاسوس وزير کیا وسوس دن حضرت اکارون میں حوال دنس کیا جی دنس بني من گار رومس ملچمین کور ساری بھی خود خوبصورت بطراوان پنن کور امین سویدن سکر امین سوید غلط بے حیائی بد کردائی ناجائز کری امیس نیر پانے محبت کم سن جناب محمد دمنا ہر گل بات جان اگر تم نے یہ کام کر کے دکھایا میں تجھے مالا مال کر دوں گا بجھ مجھ جب بونس بجھ مجھ جب ربی بجھ مجھ جب تمام چیز یہ زن ونکن سانین جوانن چو آفر یمن او رہے اس دور میں بھی تجھے آفر مل جاتی لیکن سے کیا پزی کا کنارہ کشی خوصل خدایس رسول خدایس فرماوانی تھی جوان نیو ایم ہر کل بادشاہ سین وزیرن گر یل گر وات نوون اٹی اوچ کوئی ریم سین دمنا بابا یہ کون ہے دمنا بیٹی ہے نبی کا غلام ہے ایچی دیوان جنابی نبی پاکنیون دمنا بابا مجھے کیا کرنا ہے دمنا بیٹی تجھے اس کا ایمان چھین لینا ہے دمنا بابا کیسے دمنا کچھ بھی کر لے یہ جا کرن پہی تھی کر مگر ایمان چنیا بر کرن محبت چنیا بر کرن حضورن محبت چو دل من کرن اللہ یہ چاہی خاتونی لڑکی امسو شامس یہ لے اندر چاہی امی جوان از برون کن گئی لیکن یہ جوان از قرآن کریم پر نسم مہا انترون نظر آتا نشوی وچن نشو گرن دبن اللہ ما جلال دین سیوتی رحمت اللہ علیہ فرماون دبن گسن گسن گئی خاتون سجن رازا گسن سجن رازن جمیل منن میں سید کر گلت لیکن یہ جوان چھٹالن یہ چھو نماز پرن یہ چھو درود پرن یہ چھو ذکر کرن یہ چھو اذکار کرن یہ چھن یاران کا سجن دون پنس ایمان سرچ کرن یہ چھن یاران کا سجن دون پنن ایمان بچاون میں جوانہ دلیل دپن بس میرے دل میں محبت بسی ہے میں نے دل از من چپا شومت محمد الرسول اللہ یہ لیکتا جبرات آئی یہ خاتون گئے میں اس مخاطب میں جوان اس دبن اس او جوانو میں وانتا میں خود دیچو یا خوبصورت کہاں پا شومت دماغ اس من یہ من چشمن من دل اس من تو شکر میں کن دراون اخ نظر دبن اے نادان خاتون اے بے حیاء خاتون اے بدکردار خاتون یہاں زن چشمن من بشومت اس محمد الرسول اللہ تمیز کچھ پہی کنش کن نظر دراؤن تمیز کچھ پہی کنش جسمس وچن دنو حدا جوان بکیاونی ونکتام یمیز برون کن بگیس سوس میں سویدن غلط کرن بے حیائی کرن نمائی دبن نبی سن دین چھو غلط نمائی دبن اسلام چھو غلط نمائی دبن یہ چھو بے حیاء دین لیکن آج اگر میں باشو حیاء دین باشو میوئی دنو جوانو میں وانتا یہ تعلیم کچھے رڈمل میں وانتا یہ مرد سب کا چھوئی روڑمول میں وندائی طریق کا چھوئی روڑمول دن نادان خاتون اشکران ونن قل للمؤمنین یقضوا من ابصارهم مومنوں پنی چشم تھیو بون کن مومنوں پنین چشمن کریو رچ مومنوں پنین حیاس کریو رچ مومنوں پنیس کردار اس کریو رچ دبنا اے جوان کیا یہ تمہارا دین کہہ رہا ہے دبنا سا دن سکم جو دن یہ طریق دبنا یہ طریقہ دینے والا محمد الرسول اللہ ہے دبنا سے غلام کا عالم ہے تیرے آقا کا عالم کیا ہوگا کیوں میانو جوانو میانو عزیزو میانو مدرگو اے میانو دوستو درفیگو یہ میری طریق روڑ سویگو کامیاب یہ میری سالت رڑ جناب محمد لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنا اے وقت کی میانی جوان اگر دنیا من چوی بہترین طریق ضرور تیرہ طریق ہے جناب محمد رسول اللہ فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کی دو رٹ پروردگار ستن شخصن پنیس یہ مدون کہاں سایا بلکہ حدیث علی دبک زمین آئیس ترامو زمین آئیس بے نمازین ہی دی کمر آسن جکے میں یہ من نیرن کمرن واش یاد رکھ لینا یہ من دبن خدایس خدا سبا کمرن کیا ہے واش نیرن
رب دبے کے قمر کبھی میرے دربار میں جھکے ہی نہیں یم جھکے نہ دنیا اسما میانی خاطر زہیں اس لیے آج ان کمروں ان پیٹوں کو میں سیدھا نہیں کروں آج گسن توہیں کمر کیا ہے کیونکہ یہ کبھی جھکے ہی نہیں الی اذان از گسن حی علی الصلاه دبن کامیابی چھو یہ کیا حی علی الفلاح ولی اسے کامیابی کن مگر یو سے اذان بوزن لیکن نماز پڑھنے نہیں آتا تھا یو اس مسجد نیرن کے یو اس مسجد ون کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کر بیان فرموک مرو اولادکم دیو پنن اولادن حکم بالصلاۃ يا رسول الله صلى الله عليه وسلم دبن وهم ابناء سبع سنين اي وقت كمال دي پنس اولاد حكم نماز كرز دي موس يا رسول الله دبن سبع سنين يلچون اولاد گچ ساتو ساتي وير پڑ دي اولاد حكم كم ساتي وير پٹے انن اولاد بلائے أميز دبال ميان قبرا نماز پرو دبنا ودربوهم عليها اگر نو نماز پرن نيري کار حض دبن دهي وحر پت اگر نو مشيد نيري ودربوهم عليها وند امس چوب اگر نو کیا پری کچ وحر پت یہ کم سن فرما جناب محمد الرسول بتا کس مول چسو يم دهوير بڑھے پانيل بجز دي چوب نماز دا پر وبرات سيارا گو دان چنا لون دان چنا واتون اوبر حق ہوت باقی چیز چنا کاری نئے بھی کرنا ہے میں نہیں کہتا مت کر لیکن ساتھ میں اس کو اللہ کو بھی یاد کرنا ازان ہن ٹائم وہ تترو ساری کام کر احکام کم سن مبوت خدا سن حکم اتام چیچے پانی کام کر لے کہ اس قرآن چی ونن وجعلنا اللیلہ لباسا رات چھ آرام خاطر رات چھے وجعلنا النہار معاشا دو چھو کام ہی دکھا دی مگر وانچہ آتماز کیا گھنٹی تیوں ایمان مجھ سے کمسن سے عبادت چھے کرے صبح ووت فجر اس ووت نا ساڑھ پانچ کو بیادار لو جی نماز پاری ساڑھ پانچ پیٹھن اکیل بجدہ کو دا ٹائم چھو نا واری دراو کرن کام اکیل بجدہ ایک بجا بے آلہ اے والسا من تراوی ایتی سدیت مے 10 گھنٹہ صبح پیٹن ایک بجے تائیں 8 گھنٹہ 9 گھنٹہ دیت مے تراو سمجھ ایتی ہے من چیز پہر سن کو کول یمن گھنٹن چھ من شوب ایم پہر سن سبحان اللہ یمن گھنٹن چھ شوب ایم پہر سن یلی پہر سے دی خدائی سن یاد اسمل رب چی دپا یم چ ات پہر صبح پیٹن ایک بجے تام لکڑ لکڑ گنا اس نے گمیت گسد سے پرت ایک بجے نماز تیم لکڑ گنا کر مے ما یم تھا وین میں نام ہے حمال اس لکھ سبحان اللہ وچ کیا چھ رب مہربان کو داشی پروردگار ربن تھوی نماز ایم گرز دبن امیل بندس نا گوسل مے گنا روز امیس گوسل مے گنا روزن کی یہ گس یوت مینیش یول مگر با سا یہ گس اصل پڑ مے سن مینیش یول گندگی گژھ نہ مس آسی یہ کس گندگی یہ گناہ نہیں یہ ناپاکی کم نہیں قد افلح من تا کامیاب چھ تمے یمو پنن ظاہر تہ پاک کر فرمایا یل انسان چھ نہ وضو بناوا کیا پتم آب قطر چھ تبکن پیوان وس وضو بناوا یہ پانی نہیں گرتا حدیثن میں شو آمد یہ انسان کے گناہ گر جاتے ہیں سے کیا شکر ہے وضو تو پانی جو گر جاتا ہے وہ کیا گر جاتا ہے گناہ گر جاتے ہیں سوچ پانے کی جا گناہ شاید یہ گناہ شو سہری وضو کرنے سے کیا پیون پتھر پیون اخ چیز گناہ پوش پیون بے چیز نماز سے دلس کیا ملن سکون گو یلس نماز پرک حضورو فرمو فرمو نے یم سات بچ کچور گچ سلامان سات وہر کچور سات وہر مرو امیز دی حکم کر تو گڑ اتھ حدیثس پٹھ عمل کر تو گڑ یہ کو دا واز
یہ کوتا وال گو اکہ کچھ سویت من چھن گنٹ وادن پرنی ضرورت کرتس گڈ اٹھ کچھ پڑ عمل دبز از فرمو مولوی صوبن حضورن ہن حدیث پاک نبی پاک علیہ السلام کر بیان بچن دیو ستویر پٹھے کیا نماز پرنک حکم یل ستویر پٹھ سے نماز پرنک حکم بچس دک یہ بچ بن دین دا ستور سات ور بچو یہ کیا اگر امس ونکن چنڈ تہ سنو ممکن چھ یہ مانی واپس وسن ما وس گراڑ ما کئی گریبانس ما سن تھاپ یہ مدب مالس کر سا کام پانس مگر یل و یہ بچو وہ ور بنو ست ور ما دستس من چاس وہ ور گچت منن نماز پڑھ جے امس چھ نیم ہائٹ بن وسن کیا یہ چھ جم کرت آمت ام چھ تم کوئنٹل وچ تل مے امس چھک نو من چھ ویسن نہ فیشنبل بنو امس کیا یہ چھ وچھن آز بچور کپر کیا چھ بک مے کت بڑ بانن مسل بک کت بڑ بان زبردست ہو یہ پن سی پانس کو کیا اگر یہ تعلیم امس کر دی چھ ست ویر بیٹھے گویا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کر بیان یل ست ویر بیٹھے پن جوان پن بچل پن فرزندس کمش تعلیم دی نماز ممکن چھ مان مم چاٹ محبوب نماز ہند کیا بی کیا کن چیز دپن والا نماز ہند ون مے امہ موجوب کیا قرآن ون ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر یہ نماز چھ سو عبادت یس سے پور نشچ پاتھ رٹا یہ نماز مگر وقت کی میان جوان یل نے پن اولاد حکم نماز پرنک دی گھر پر دپن اگر نو نماز پری ودری بوم علیہ ام پتہ اگر چوپ کی پین دین اولاد دیجس مگر نماز کڑ جان وفرقو بینہم فی المجامز حضور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموئی دپن یل میں بچ دہور گچی اگر زاس نہیں تی گوڑ ترے زکھن دہی وہر پت بیستا یم تھے زکھن میں ایک وٹ بستر اس مل کے میں محبوبا کیا ہے دپن خبر شیطان ما گچک گال شیطان ما گچک تمی فرمو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کی دورہ جی رب پن سایس تل کچن ستن انسان تت من چاک انسان سوتی اخ جوان سوتی فرمو ٹڈ نبی علیہ الصلوۃ والسلام یم خوبصورت لڑکی دی دعوت ورجلو دعته امرأة يمس دعوت دي خوبصورت لڑکی کمی خاطر حضرت رسول کی متفق علیہ حدیث بخاری اس مست میل مسلم اس مست میل فرمو و حسن و جمال خوبصورت حسین لڑکی بلایس مگر یہ جوان ونس اور واپس فقال انی اخاف اللہ اے بے حیا خاتون اے بد کردار خاتون اے بے شرم خاتون بکرہائی گناہ مگر بچ سی کھوچن ذات پاک حضرت فرما امس یمس یہ خوف خدا پد گو یس خدا یس امس رٹ قیامت کے دو پروردگار پنس